السلام علیکم دوستو، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ دوستو آج ہم ٹیبلٹ کو کھولنے اور اس کی جو چارجنگ جیک ہے اس کو ریپلیس کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ تو آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے اور دھیان سے دیکھنا ہے، اور ویڈیو اگر پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ تو جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو کھول دیا ہے، اس کا جو بیک کور ہے میں نے ہٹا دیا ہے۔ تو آپ نے بالکل اسی طرح اس کا جو بیک کور ہے آپ نے ہٹانا ہے۔ اس کے بعد اس کے جتنے بھی اسٹرپ ہے، جو بیٹری کا ہو، ایل سی ڈی کا ہو اور سائڈ بٹن کے ہیں، اور اس کے بعد جو فنگر پرنٹ وغیرہ جو بھی ہے اس میں سارے اسٹرپ آپ نے ہٹا دینے۔ اس کے بعد آپ نے بورڈ کو باہر نکالنا ہے۔ تو یہ میں نے آپ کو نکال کے دکھا دیا ہے۔ تو اب ہم اس کو ڈسپیچ پہ رکھ کے اس کا جو چارجنگ جیک ہے اس کو جو نکالتے ہیں۔ اس کے لیے ہم ہیٹ گن کا یوز کریں گے۔ ہیٹ گن کو آن کرنے کے بعد اس کو تھوڑا گرم ہونے دیتے ہیں۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارا ہیٹ گن گرم ہو گیا ہے۔ تو آپ نے اس کو نیچے سے ہٹ دینا ہے۔ ایک ہاتھ میں آپ نے چوزر کو پکڑنا ہے اور دوسرے ہاتھ سے اس کو نیچے سے ہیٹ دینا ہے۔ اس کے بعد یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے اس کو جو پرانا چارجنگ جیک تھا اس کو ہٹا دیا ہے۔ یہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ یہ اب میں نے ایک نیا چارجنگ جیک لایا ہے۔ اس کے جو 5 پن ہیں ان کو آپ نے کلائی لگانا ہے، ان کو سولڈرنگ کرنا ہے تاکہ یہ پراپرلی اٹیچ ہو جائے بورڈ کے ساتھ۔ کاویہ کی مدد سے اس کو میں کلائی لگا دیتا ہوں۔ تو اب میں جو نیا چارجنگ جیک ہے اس کو لگا دیتا ہوں۔ اس کے لیے بھی آپ نے نیچے سے ہیٹ دینا ہے۔ اس کو کافی ہیٹ دینے کے بعد چوزر کی مدد سے چارجنگ جیک کو اس کے اوپر رکھنا ہے۔ اس طرح رکھنے کے بعد اوپر سے آپ نے چوزر کی مدد سے ہلکا سا دبا کے رکھنا ہے تاکہ یہ پراپرلی پریس ہو جائے۔ اب اس کو ہم دوبارہ اسمبل کرتے ہیں۔ جو ہمارا ایل سی ڈی ہے اس کے ساتھ ہم اٹیچ کریں گے۔ بورڈ کو پیک کرنے کے بعد یہ سارے اسٹرپ جو ہم نے ہٹایا تھا دوبارہ ان کو لگانا ہے۔ ایل سی ڈی والا اسٹرپ لگانا ہے۔ یہ سارا میں نے لگا دیا ہے۔ اب میں اس کو چارجنگ پہ لگا کے آپ کو دکھاتا ہوں۔ اب آپ نے دیکھنا ہے یہ چارجنگ جیک چارجر میں نے ان کر دیا۔ یہ آپ کا جو سیمسنگ کا ٹیبلٹ ہے یہ چارج ہونا اسٹارٹ ہو گیا ہے۔ فی الحال اس میں 0% دکھا رہا ہے۔